تہوار کی خوشی ہے، اس قوم کو دو تہوار دیے گئے، دونوں تہوار کی خوشی بتا دی گئی، دونوں میں دینے والی خوشی ہے، غریبوں کو دے کر خوشی ہے، عید الفطر میں فطرہ دے کر خوشی ہے، لوگوں کو شامل کر کے اپنے خوشی کے اندر اللہ کی بڑائی حمد و ثنا بیان کر کے عید گاہ جاتے وقت، اور ایک خاص نماز پڑھ کے اللہ کا شکر ادا کر کے یہ تہوار تو نے ہم کو دیا ہے، اس کے بعد لوگوں سے میل جول کر کے خوشی کا اظہار کیا جاتا ہے۔ اب میل جول میں کوئی نئے کپڑے پہنے نہیں پہنے کوئی مسئلہ نہیں انشاءاللہ، میل جول کے اندر کوئی میٹھا کھائے یا تیز کھائے کوئی مسئلہ نہیں، قومیت سے بدلتا رہتا ہے معاملہ، الگ الگ کمیونٹی سے الگ الگ کام، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ہمارے پاس خوشی کا ایک فکس پیمانہ ہے، فکس علاقوں فکس چیزیں ہیں کہ عیدین کی خوشی یہ کہ رات بھر جاگو، مہینہ بھر شاپنگ کرو رمضان کا، پھر رات بھر جاگو عید سے پہلے، اور کوئی نماز نہیں، کوئی اللہ کی حمد و ثنا نہیں، کوئی بڑائی نہیں، کچھ نہیں، اور عید کی نماز پڑھ کے آگے جانوروں کے ایسا سوتے پڑے رہو پورا دن، یہ ہے خوشی۔ رات بھر دھندا کیا نا، پھر اب دن بھر سوؤں گا، عید کیسا، یہی میری تو عید میری رات میں چھو گئی، بزنس اتنا اچھا رات میں میرا، یہ نوجوانوں کی عید بازار میں ہو جاتی ہے رات میں، عید کے دن تو ان کو مزہ آتا نہیں، حمد و ثنا بڑا، یہ کہاں یہ سب جیسے کہ لوگ نکلے خوشیوں منا رہے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ ہے، بچے بھی خوشی مناتے، عیدگاہ جاتے، عیدگاہ جاتے ہی خوشی تھی ان کی، کیا سب ختم کر دیا ہم نے اپنی خوشیوں کو۔ تو بہرحال عید کی نماز کو جائیے، اللہ کی تکبیرات بیان کیجئے، فطرہ آپ دیجئے اس سے پہلے، صدقات اور خیرات کیجئے، عید کے دن اللہ کی بڑائی بیان کیجئے، عید کی نماز پڑھیے، رشتہ داروں سے میل ملاپ کیجئے، آپ کی دیجئے تحفے تحائف دیجئے۔ بقرعید آ گئی پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، بقرعید میں تو ماشاء اللہ جو ہے گوشت کے ذریعے، میٹ کے ذریعے آپ جو ہے غریبوں کی مدد کرتے ہیں، ہے نا، غریبوں کی مدد بھی ہو رہی ہے اس کے اندر، اس میں اللہ کی حمد و ثنا بڑائے بیان ہو رہی ہے عیدگاہ، بلکہ یہ بقرعید سے پہلے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک سے لے کر تو نو اور دس تک پورے حمد و ثنا اللہ کی کبریائی بڑائے بیان کرتے، اور یہ اتنے افضل ایام ہیں کہ ان میں کیے گئے اعمال سال بھر کے کسی دن میں کیے گئے اعمال کے برابر نہیں ہو سکتے، یہ دس دن جو شروعاتی ہوتے ہیں، سمجھ رہے آپ، پھر ایام تشریق دے دیے گئے ہم کو عید کے بعد کے تین دن، تاکہ کھاؤ اور پیو، اس میں روزہ حرام ہے منع ہے، تاکہ انجوائے کرو جو اللہ نے تم کو دیا ہے، جو نعمتیں دی ہیں، سمجھ رہا، تو یہ خوشی ہے۔ تو یہ شرعی خوشی چھوڑ کر پتہ نہیں ہماری خوشیاں کپڑوں میں اٹک گئی، ہماری خوشیاں مہندیوں میں اٹک گئی، اٹکی نہیں اٹکی، ہماری خوشی یہ ہے کہ رات بھر مسالے ہم وہ کر رہے ہیں، رمضان ہے، رات بھر مسالے پیسے، جب تو شرخر میں وہ مزہ آیا تب آیا بولے وہ مزہ، یہ مزہ شرخر میں رات بھر کاٹنے کا نہیں، بغیر ہاتھ دھوئے کی جو ہے مغزیات کاٹنے کا نتیجہ ہے، رات بھر بولے سب عورتیں کر رہی، رات بھر نوجوان بازاروں میں لگے ہوئے ہیں، اپنا کام کر رہے، بہرحال وہ خریدی کر رہے، رات بھر فلاں ہوا، رات بھر نمبر لگنے کے بعد صبح لڑ کے دو بکے کھا کے ایک ہڈی توڑ کے دو لیٹر دودھ ملا، اصلی دودھ، جب بنا شرخرما جس کی تعریف چرچے ہو رہے دنیا بھر میں، کہ بھائی ان کے پاس کا شرخرما، یہ تعریف کے لیے تو میں جان دے دوں گا لیکن شرخرما کوالٹی لو نہیں ہونے دوں گا میں، یہ میری خوشی ہے۔ یا اس کے علاوہ پھر اپنی بڑائی کپڑوں کے ذریعے بیان کر کے ہم اپنی خوشی میں دوسرے بیچارے جو اس لیول تک وہ نعمت اللہ نے دی ان کو ذلیل کر کے اپنی خوشیاں مناتے ہیں نا، میں نے تو رمضان میں بھائی ایک گھڑی لیا، میں ابا کو تو بول رہا تھا مت دلاؤ، پکڑ کے بولے 10,000 کی لینج پڑیں گی بیٹے تیرے کو، وہ بیچارہ غریب 10,000 اس کے لیے اتنے ہیں جتنے میں اس کا پورا گھر چل جاتا، آپ اس کو کیوں بول رہے ہو چیز، بلکہ اگر آپ کو لگتا ہے اس کو چیز محسوس ہوں گی تو اتار کے رکھ دو بعد میں پہن لینا، کیا جاتا، ٹھیک ہے آپ کی نعمت ہے سب ہے، لیکن کبھی فیل ہوتا ہے تو لیٹ اٹ بھی تھوڑا بعد میں آپ پہ کیا جاتا، لیکن آپ اس کو تکبر میں، کبر میں، بڑائی میں، دکھاوے میں، ریا میں، شان و شوکت میں، شو آف میں جائیں گے کہ بھائی عید کے دن لوگ گھر میں آئیں گے تو یہ بچھانا، کیوں تو لوگوں کو بتانا، یہ تھوڑی خوشی ہے، خوشی یہ کہ دل ملے ایک دوسرے سے، اخلاق سے ان سامنے پیش آؤں۔ بہرحال خوشی منانا تو تہوار دو ہے، اس کو شریعت کے مطابق منانا ہے، شرعی طریقے سے اس میں خوشی منانا ہے، اپنی منمانی ان معاملوں میں نہیں کرنا اور بدعتوں سے بچنا ہے۔ چوتھی خوشی یاد، السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے، ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں، روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں، ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔